अस्सलाम वालेकुम, मैं जमील फारूकी हूँ। आप मेरा ऑफिशियल यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। आज जून 2025 की 6 तारीख है, जुम्मे का दिन है, जिस वक्त वीडियो रिकॉर्ड हो रही है पाकिस्तानी वक्त के मुताबिक शाम के 5 बज चुके हैं। मेरी अंडरस्टैंडिंग में, मेरी नज़र में अब तक की 3 टॉप स्टोरीज, बड़ी खबरें, टॉप डेवलपमेंट्स हैं जो मैं आपके साथ शेयर करना चाहूँगा। सबसे पहली और बड़ी खबर अडियाला से, जिसके मकीन यानी 25 करोड़ अवाम के मुर्शिद यानी कप्तान यानी कैदी नंबर 804 यानी इमरान खान की हुकूमत जाने के बाद मामलात इतने बदतर से बदतर होते चले जा रहे हैं कि आप हर बार एक ही जुमला बार बार कह उठते हैं कि वही हुआ जिसका खदशा था, वही हुआ जिसका डर था। ऐसे हौलनाक किस्म के आदाद शुमार आ रहे हैं कि अगर आपके साथ डिटेल शेयर कर दी जाए तो आप हिल जाएंगे। लेकिन हुकूमती ऐवानों के अंदर सब गुडी गुडी है, तज़यीन व आराइश का काम जारी है। प्राइम मिनिस्टर हाउस को सजाया जा रहा है, पंजाब के अंदर इतर छिड़का जा रहा है, पता नहीं कितने हजार लीटर अर्के गुलाब छिड़का जा रहा है कुर्बानी की ईद के ऊपर। तो ये सारे काम अपनी जगह के ऊपर, लेकिन जो रियलिटी है उसको आप और हम नहीं भुला सकते। उसकी डिटेल्स क्या रहेंगी, तफसीलात क्या रहेंगी, वो मैं शेयर करूंगा। अब फिर हमारे यहाँ पहले अजहान हुआ करते थे जो एग्रीकल्चर सेक्टर के ऊपर बड़ी नज़र रखते थे। अब इनको पता ही नहीं है कि किसमें कौन कौन सी हैं चावलों की, छोटा चावल, मोटा चावल, टोटा छोटा, बड़ा छोटा, बड़ा टोटा, छोटा टोटा, दरमियाना टोटा, दो मुआ टोटा, वही ये चले जा रहा है। ये साइकी है। जब आप पढ़े लिखे ना होना तो इस तरह की हरकतें किया करते हैं। इसकी डिटेल्स क्या रहेंगी वो भी मैंने शेयर करनी है। इसके अलावा जंग का खदशा एक मरतबा फिर सर पर मंडला रहा है। अब जंग लगती है तो किसका फ़ायदा है, किसका नुकसान है, ये अलग डिबेट है। लेकिन जंग लगती है तो सरासर जो है दो ममालिक टेंशन के अंदर आ जाते हैं। अब इसका आगे चलकर फ्यूचर क्या होता है, उसकी डिटेल्स क्या रहेंगी वो भी शेयर करूंगा। इसके अलावा कुछ वायरल ट्वीट, वायरल बयानात खान साहब से मुतालिक, इसलिए गुजारिश है वीडियो शुरू से आखिर तक देखिएगा। एक और गुजारिश है, अगर आपने चैनल नहीं किया अभी तक सब्सक्राइब जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। बेल आइकन यानी घंटा या घंटी अपने अंगूठे उंगली के साथ रख के डंडे से दबा सकते हैं। इसके अलावा व्हाट्सएप चैनल का लिंक हर वीडियो डिस्क्रिप्शन के अंदर मौजूद है, जाकर उसको क्लिक करके ज्वाइन कर लेंगे। आपका हमारा रब्ता बेहतरीन तरीके से हो सकता है। शायद किसी महजब दुनिया के अंदर जब बकरे की कुर्बानी हुआ करती होगी तो वहाँ पर अगर फॉर्म 47 की कोई हुकूमतें हुआ करती होंगी तो उनके जो वज़ीर आज़म हुआ करते होंगे तो उनके फरमुदात के ऐन मुताबिक जो बकरे हैं वो एहतजाज किया करते होंगे। तो हम 25 करोड़ बकरे ही हैं भाई, आप भी एहतजाज कर लें करके हिन्ने ना लीजिए, क्योंकि अब आपके पास वो ऑप्शन तो है नहीं कि आप सामने जाकर एहतजाज करें। तो या तो एहतजाज ऊ का है या फिर बकरे वाला, तो ये इसके अलावा दूसरा कोई ऑप्शन नहीं है। अभी जो हालात, अच्छा वैसे मैं ईद मुबारक कह दूँ उन तमाम ममालिक में जहाँ पर आज ईद उल अजहा मनाई जा रही है। आप तमाम दोस्तों को, तमाम पाकिस्तानियों को, मुसलमान बहन भाइयों को, सबको ईद उल अजहा की मुबारकबाद। कल पाकिस्तान के अंदर ईद होगी तो उसी मुनासबत से हम चीज़ों को देखेंगे। टॉप स्टोरी जी, वही हुआ जिसका खदशा था। पाकिस्तान में गुर्बत की शरह में ख़तरनाक हद तक इजाफे की रिपोर्ट आई है जी। वर्ल्ड बैंक की ये रिपोर्ट है, मैं भी थोड़ी देर पहले पढ़ रहा था। यानी वो मामला जो सन 2021 के अंदर बहुत ज़्यादा ग्राउंड पर लगा हुआ था, अब उसका ग्राफ जो है वो सर पकड़कर आसमान को छू रहा है। पाकिस्तान में गुर्बत की शरह में ख़तरनाक हद तक इजाफा है। 44.7% आबादी गुर्बत की लकीर से नीचे चली गई है। इससे कबल 2021-22 के अंदर जो गुर्बत की शरह थी वो 39.8% थी, यानी 6% मजीद इजाफा हुआ है गरीबों की तादाद में। वैसे तो गधों, खोतों, बकरों, बकरियों और जानवरों यानी लाइफ स्टॉक की तादाद में भी इजाफा हुआ है, लेकिन गुर्बत की शरह में भी शदीद हद तक इजाफा हुआ है। हमारे यहाँ जो आदाद शुमार दिखाए जाते हैं, हमारे जो इदारे हैं मुल्की, वो कुछ और कहानी बयान कर रहे होते हैं, लेकिन वर्ल्ड बैंक ने जो आदाद शुमार जारी किए हैं वो ज़रा मुख्तलिफ नौइयत के हैं। इसके ऊपर सीरियसली किसी की नज़र है नहीं है, लेकिन एक पार्टी को क्रश करने के ऊपर सबकी नज़र है। अब जो दूसरी तरफ जिन आइंस्टाइनों को, जिन न्यूटनों को, जिन सुकरातों और बुकरातों को, ठीक है, जिन वो क्या नाम है उनका, रज़िया सुल्तानाओं को जिनको लाया गया ना, उनकी हालत चेक करने में आपके सामने रखता हूँ। ये चावलों की बहुत सारी किस्में हैं। मुआवने खुसूसी हैं सलमा भट्ट साहिबा, इनका स्टेटमेंट सुनिएगा। चावलों की बहुत सारी किस्में हैं, चावलों की 9 किस्म हैं। अद्धी कच्ची, पौनी कच्ची, पूरी कच्ची, सिंगल स्टीम, डबल स्टीम, टोटा ते रुला। अच्छा, अद्धी कच्ची, पक्की कच्ची, पौनी कच्ची का मुझे नहीं पता। ये छोटा टोटा, मोटा टोटा, दरमियाना टोटा, बड़ा टोटा, डबल टोटा, दो मुंह वाला टोटा, छोटे मुंह वाला टोटा, दरमियाने मुंह वाला टोटा, फिलिपीनी टोटा तो पाकिस्तानी टोटा, ये टोटे ही चलन है जी। बस मैं तो कहता हूँ अल्लाह ही हाफिज है बस।
تو پنجاب کے زرعی معاملات کنٹرول کرنے والی پنجاب حکومت کی معاون خصوصی سلمہ بٹ چاولوں کی اقسام بتاتے ہوئے، اور عظمیٰ بخاری صاحبہ کا ریاکشن ذرا مختلف تھا جو ان کے ساتھ بیٹھی ہوئی تھیں. تو یہ والے معاملات ہیں جن کے اوپر سے آپ صرف نظر نہیں کر سکتے. یہ بہت بڑا بیگیج ہے جن کے کندھے کے اوپر بھی ہے. الٹیمیٹلی اس کو پبلک کو جواب دہ ہونا ہے، آج نہیں 15 سال 10 سال 20 سال 25 سال 30 سال بعد. اور یہ ہوتا ہے، ایک وقت ہے، اس کا چرخہ پھرتا ہے تو پھر کچھ اور ہو جاتا ہے. لیکن جو مذاق اس قوم کے ساتھ ہو رہا ہے نا، اس مذاق کے بعد تو آپ جو ورلڈ بینک رپورٹ دے رہا ہے اس کے بعد آپ نہ ہی سمجھیے. جناب میں یہ ابھی کچھ اور چیزیں دیکھ رہا تھا، وہ میں آپ کے سامنے شیئر کرتا ہوں. 2023 میں جو اس کا سائز تھا، وہ پاورٹی لائن جو تھی وہ تھی 39.4%، اور 44.7% ہو گئی ہے 2025 کے اندر. تو 2.5 سال کے اندر کیا کچھ کر ڈالا ہے، اس کے اوپر تو کیا ہی کہیے. میں ابھی عمران خان صاحب کا ایک سٹیٹمنٹ پڑھ رہا تھا، اڈیالہ جیل کے اندر ہے. جو دعوے کر رہے تھے کہ عید سے پہلے باہر ہوں گے، ان کے بھی دعوے ہی رہے. اب دیکھنا یہ ہے کہ عید کس طرح ان کی گزرتی ہے، ان کو نماز عید پڑھنے بھی دی جاتی ہے نہیں پڑھنے دی جاتی. وہ کہتے ہیں پیکا قانون کے ذریعے زبردستی اور اشتہارات کے ذریعے رشوت دے کر میڈیا کا منہ بند کر دیا گیا. ناجائز 26ویں آئینی ترمیم کے بعد اب 27ویں آئینی ترمیم اسی مقصد کے لیے لائی جا رہی ہے کہ بادشاہ سلامت کے سامنے کوئی آواز اٹھانے کی جرت نہ کرے. جو بھی بادشاہ کے سامنے جھکے گا اس کے سارے کیسز معاف کر دیے جائیں گے، اور جو بھی بادشاہ کے سامنے سر تسلیم خم نہیں کرے گا اس کا مقدر جیل کی کال کوٹڑی ہوگی. پھر عمران خان صاحب نے اسی معاملے کو آگے بڑھاتے ہوئے صحافیوں کی بھی تعریف کی ہے. ذرا سنیے گا. وہ جو جیل کے اندر بیٹھا ہے لیڈر، وہ پھر بھی اس بندے کے اندر دل گردہ ہے، جگر ہے، مادہ ہے، اور یادداشت بھی ہے. باہر والوں کو کسی کو عقل نہیں آتی. کیا کہتے ہیں؟ قوم کی تاریخ درسمت میں کھڑے صحافیوں، وکیلوں اور سیاستدانوں کو بھی دیکھ رہی ہے کہ کون آئین، جمہوریت اور بنیادی انسانی حقوق کے ساتھ کھڑا ہے، اور کون بادشاہ سلامت کے حکم کی پیروی میں انہیں روند رہا ہے. جو سیاستدان لیلوں کی طرح اسٹیبلشمنٹ کی رسی سے لٹکے ہوئے ہیں، قوم انہیں کبھی معاف نہیں کرے گی. یہ بھی عمران خان صاحب کے کوٹ ان کوٹ جملے ہیں. اچھا، انہی جملوں کے بیچوں بیچ میں سٹیٹمنٹ دیکھ رہا تھا نجم سیٹھی صاحب کا. وہ کہتے ہیں عمران خان پر کشمیر کا سودا کرنے کا الزام جس بنیاد پر لگایا جاتا ہے، میں یہ بتا دیتا ہوں کہ عمران خان محب وطن ہے، اور اس معاملے پر ہندوستان کو تگڑا جواب دینا چاہیے تھا، خاص طور کے اوپر کشمیر کے معاملے کے اوپر. لیکن اس وقت کی اسٹیبلشمنٹ ایسا نہیں چاہتی تھی. یہ نجم سیٹھی صاحب نے دعویٰ کیا. تو یہ جو 200-300 صحافیوں کے خلاف پیکا کے تحت جو ہے مقدمے درج ہو رہے ہیں، تو بھائی جان سب سے پہلے جا کے نجم سیٹھی صاحب نے پڑھو نا، جو کبھی ان کو عید سے پہلے ریلیز کروا رہے ہیں، کبھی ان کو عمران خان صاحب کو پاکستان کا سب سے بڑا ہیرو ڈکلیئر کر رہے ہیں. ان کو جا کے پکڑے نا جو ٹی وی کے اوپر بیٹھ کے بول رہے ہیں، ان کو نہیں ہاتھ لگائیں گے. آپ کو پتہ ہے کہ وہ کس کی زبان بولتے ہیں اور کس ٹائم کے اوپر بولتے ہیں. لیکن جو واقعتاً سچ میں بتا رہے ہیں، آپ کو پرابلم ان سے ہے، ہم جیسے لوگوں سے. آپ کو پتہ ہے کہ یہ نوجوان بلڈ ہے اور یہ کبھی بھی برائب نہیں ہوگا، یہ سیدھی سیدھی بات کرتا ہے. اس لیے آپ نے کبھی ان پہ ہاتھ نہیں ڈالا، نوجوانوں پہ، شرفا پہ، اصلی والے شرفا پہ، غریبوں پہ ہاتھ ڈالا ہے. جناب کچھ وائرل بیانات ہیں ڈسکلیمر کے ساتھ، اگر آپ کو میری بات بھی لگتی ہے تو معذرت زیادہ لگتی ہے، انتہائی معذرت، اور زیادہ لگتی ہے سانو کی کیسے کر لیتے ہو یار. بلال بھٹو صاحب کہتے ہیں اب اگر پاک بھارت جنگ ہوئی تو ٹرمپ کے پاس مداخلت کرنے کا وقت بھی نہیں ہوگا. یعنی دیر از اے چانس، دیر از اے سرٹن پروبیبل چانس، خدا نخواستہ ایسا کچھ ہو سکتا ہے، وہ یہ کہنا چاہ رہے ہیں. تو اب جو ہے رسپانس ٹائم بڑا پرامپٹ ہوگا، اس میں ٹرمپ کو موقع نہیں ملے گا کہ وہ اس کے اندر انٹروین کر سکیں. تو یہ 2 نیوکلیئر سٹیٹس ہیں، میرا خیال ہے کہ بڑے رسپانسبلٹی کے ساتھ سٹیٹمنٹ دینی چاہیے. کیونکہ بہرحال وہ آگے ایک کیا کہتے ہیں نا کہ گجرات کا قصاب ہے اور وہ جاہل ٹائپ کا آدمی ہے، مودی نام ہے اس کا، اور اس طرف ایک رسپانسبل سٹیٹ ہے. تو ہمیں یہ دیکھنا چاہیے کہ ہم کس کے بارے میں بات کر رہے ہیں، اور ہمیں پھر کتنا رسپونڈ ٹائم دینا پڑے گا، ریئیکشن کتنا سٹرونگ ہوگا ہمارا. جناب آگے چلتے ہیں. یہ عظمیٰ بخاری صاحبہ اور ارشاد بھٹی کے درمیان مڑبھیڑ ہوئی ہے. وہ کہتے ہیں جب وقت بدلے گا تو جیسا سمڑیال الیکشن ہوا ویسا ہی الیکشن ان کے خلاف ہوا تو یہ سڑکوں پر آئیں گے. جیسے انہوں نے عدلیہ کھڑی کی ہے تو انہیں بھی انصاف نہیں ملے گا. جب یہ میڈیا کی طرف آئیں گے تو ہم کہیں گے آپ نے پیکا قانون بنا کر ہمارے ہاتھ باندھ دیے تھے. ارشاد بھٹی صاحب. اور آگے سے جواب آنا چاہیے تھا کیسے کر لیتے ہو یار، جب ہم آئیں گے تو ہم تو ڈسکا کے اوپر ہم نے تو بھونچال کھڑا کر دیا تھا، ہم ایسے کئی ڈسکا کھڑے کر دیں گے. بھائی جان یہ جو ڈبل سٹینڈرڈز ہیں نا، یہ انسان کو کہیں کا نہیں چھوڑتے. یہی ہمارا رولا، ہماری لڑائی خان صاحب کے دور میں بھی تھی، یہی اس سے پہلے دور میں بھی تھی، یہی اب بھی ہے. ٹھیک ہے، ہمیں پتہ ہے اوپینین ہماری جو ہے وہ میٹر کہاں کہاں کرتی ہے، کہاں کہاں نہیں کرتی، لیکن
جہاں جہاں ہمیں ضرورت پڑتی ہے ہم کھل کر جو ہے کرٹیسائز کرتے ہیں. جناب ان سارے معاملات کے اوپر ہمارے دوست کامنٹ کر رہے ہیں لائک عمران ریاض خان, سمی ابراہیم, صابر شاکر, ڈاکٹر شہباز گل اینڈ مینی ادرس. صنم جاوید خان صاحبہ سے متعلق ایک چیز سامنے آ رہی ہے کہ آنے والے چند دن مزید مشکل ہیں ان کے لیے. اسی طرح سے عالیہ حمزہ ملک بی بی جو ہے ان کے بارے میں بھی اطلاعات ہیں کہ ہو سکتا ہے عید کے بعد انہیں بھی اریسٹ کر لیا جائے. تو حالات مشکل ضرور ہیں, لیکن جس طرح عمران خان صاحب نے کہا کہ یہ وقت فیصلہ کرے گا, مورخ لکھے گا, تاریخ لکھے گی کہ کون مشکل وقت کے اندر اس دور کے اندر فسطائیت کے ساتھ کھڑا رہا, لیلا بنا رہا, اور کون اس دور کے اندر جو ہے ریالٹی کے ساتھ کھڑا رہا, اس نے سب کچھ برداشت کیا. تو یہ سب کچھ برداشت کرنے والے ان میں سے چند ایک ہم بھی ہیں. دیکھ رہے ہیں کیا ہوتا ہے کیا نہیں ہوتا. آپ سب کو ایڈوانس عید مبارک, دعا میں یاد رکھیے گا. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.